لیکن دوستو یہ ہے اسلام آباد بن رہے جا رہے ہیں واپس لاہور کی طرف جا رہا موسم ہے ماشاء اللہ ہوا ٹھنڈی ٹھنڈی چل رہی ہے فار انجوائمنٹ یہ روڈ جا رہی ہے لاہور کی طرف بن جان دوستو یہ پیارے پیارے گاؤں یاد ہیں ماشاء اللہ بارڈر سامنے واہگہ بارڈر جو ہے یہ ٹول پلازہ ہے جانا ہے واہگہ بارڈر کی طرف لوڈ کرنے دیکھتے ہیں ابھی کمپنی والا آ رہا ہے پھر ٹکٹس کر دیتا ہے روڈیں بن رہی ہیں دیکھتے ہیں اللہ مالک ہے ہلو ارے بھر گیا ہم بسر ربی تو بنا کر
ہوگا تو ہمارا مجبوری ہے. ملتان کے قریب بس پہنچنے والے ہیں. ملتان کے عام ساری مجبوری ہے. بڑی بڑی جا رہی ہیں.